Hello and a very warm welcome to Zunair Azhar Official. Viewers, आज का जो सबसे बड़ा फोकस था मीडिया का एंड राइटली सो, वो सारा इसी खबर पे था कि सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम के ख़िलाफ़ चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त काबिल समाअत करार दे दी और नैब अमेंडमेंट्स की 10 में से 9 तरमीम जो हैं उनको कल अदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने टेन्योर के लास्ट डे पे इस केस का फैसला सुनाया। इसकी 53 हेयरिंग्स हुई और अगर आप यूँ समझें कि अगर हर हफ्ता भी हम लगाएं कि इसकी हेयरिंग हुई है तो 53 वीक्स से इस पे हम समाअत मुस्तकिल सुनते रहे हैं। उसके बाद जो इसका रिज़ल्ट आया है वो 2-1 से आया है। एक जज ने इख्तलाफी नोट लिखा है। इसके जो इम्पैक्ट्स लोगों ने अपनी तरफ से इंटरप्रेट किए इनिशियली वो बड़े सरफेस लेवल के थे। फॉर एग्ज़ाम्पल, लोगों ने कहा कि जी एहतसाब होगा और जो एनआरओ दिया गया था पिछली गवर्नमेंट को, जो कि 16 माह अभी हुकूमत करके गई है, उनसे वो एनआरओ वापस ले लिया गया है और अब उन सब का एहतसाब होगा। ये एक एस्पेक्ट है इस जजमेंट का। इसके बहुत दूररस नताइज होंगे पाकिस्तान की पॉलिटिकल लैंडस्केप पे भी और आने वाले टाइम पे भी। उसकी क्या वजह है? हम हमेशा सुनते रहे कि नैब एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए बनाया गया इदारा है। प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने इसको बनाया। इसके ज़रिए से कंट्रोल किया जाता है सियासतदानों को, उन पे करप्शन चार्जेस लगाए जाते हैं और फिर उनको अपनी मर्ज़ी से अपने रास्ते पे चलाया जाता है। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करके उनको बताया जाता है आप कौन सी जमात ज्वाइन करें, कौन सी नहीं करें। यही पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जो है ये मुस्तकिल पाकिस्तान की सारी पॉलिटिकल हिस्ट्री पे मुहित है। बिकॉज जब नैब नहीं भी था तब भी यही कुछ हो रहा था इस मुल्क में। हैंड पिक्ड एंड चोज़न पॉलिटिशियंस जो हैं उनको हुकूमत करने का मौका दिया जाता था। इस बार क्या मुख्तलिफ हुआ है? इस बार ये हुआ कि 3 दफ़ा इस्टेब्लिशमेंट से टकराने वाले नवाज शरीफ और उनकी हुकूमत को, इसी तरह ज़रदारी साहब और बेनज़ीर भुट्टो, जिन पे बेशुमार मुकदमात बने करप्शन के, 2 मिनट के लिए ये भूल जाएं कि उनकी करप्शन रियल थी या नहीं थी, इन सब ने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का सामना किया। ये सब जेल में भी गए, इनका साथ देने वाले ब्यूरोक्रेट्स तक जेलों में गए और उसके बाद जब जिसका जी चाहा उसने एनआरओ दे के इन्हें आज़ाद कर दिया और जब जिसका जी चाहा उसने नैब के ज़रिए से इनको दोबारा कैद कर दिया। इन सब पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, आई एम टॉकिंग माइनस पीटीआई बिकॉज पीटीआई सिर्फ एक दफ़ा गवर्नमेंट में आई है, इतने लंबे 30 इयर्स के तकरीबन टेन्योर में पीपल्स पार्टी जैसी सीजन जमात और नवाज शरीफ जैसी सीजन जमात ने एक दफ़ा भी ये कोशिश नहीं की कि अगर नैब एक ऐसा इदारा है जो कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करता है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करता है, तो इसको ख़त्म कर दिया जाए। शाहिद खाकान अब्बासी बारहा पिछली गवर्नमेंट के दौर में 16 मंथ्स में ये कहते रहे कि इसको ख़त्म कर दें, इसको बंद कर दें, बिकॉज़ इसका फ़ायदा कोई नहीं है। रिसोर्सेज गवर्नमेंट के अलग लगते हैं, इतनी मेहनत होती है, प्रोसिक्यूटर्स के ऊपर आपने इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं की कि वो वाइट कॉलर क्राइम को पकड़ सकें, और एंड में ये होता है कि कोई ना कोई पॉलिटिकल चिप ऐसी दे दी जाती है इन सारे सियासतदानों को जो इस गिरफ्त में होते हैं कि वो किसी ना किसी तरह छूट जाते हैं। तो ये सारी एक्सरसाइज ही फ्यूटाइल है। हाँ, ये ज़रूर है कि इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप मुल्क से एहतसाब को लपेटते हैं। हमारे मुल्क में पैरेलल सिस्टम्स बनाने का जो रवाज है, असल में नैब उसकी एक आला मिसाल है। एंटी करप्शन का डिपार्टमेंट मौजूद है, FIA मौजूद है, हर डिपार्टमेंट ख़ुद भी इंट्रोस्पेक्शन करता है और एक सिस्टम होता है, एक कल्चर ऑफ इनटॉलरेंस होता है टूवर्ड्स करप्शन। अगर वो आपके सिस्टम में इम्बेडेड हो तो उसके लिए जो मौजूदा जुडिशल निज़ाम है वही काफ़ी है। इदारा खुद ही आइडेंटिफाई करे किस किस ने करप्शन की है, किसने इल गॉटन मनी से जायदादें बनाई हैं और रेफरेंसेस फाइल करे एंटी करप्शन के साथ, या एंटी करप्शन खुद सब कुछ देखे और रेफरेंसेस फाइल करे जो हमारा जुडिशल सिस्टम है उसमें। नैब को अलहदा से बनाना और उसको एक पैरेलल सिस्टम के तौर पे चलाना, ये पैरेलल जस्टिस सिस्टम इट्स सेल्फ कॉम्प्रोमाइज्ड है और ये टकराव में आता है आपके जुडिशल सिस्टम के साथ। बिकॉज़ एक अदालत मैं लगा लूँ और एक अदालत आप लगा लें तो हम दोनों में पहली लड़ाई तो ये चलती रहेगी कि अदालत ठीक कौन सी है। सो बेसिकली ये जो आज फैसला आया है जिसने नैब को दोबारा पर भी दिए हैं और जो उसे टूथलेस किया गया था उसको वापस दांत भी दिए हैं, इसके शिकंजे में जो सियासतदान आएंगे उसका नतीजा ये होगा कि पॉलिटिकल प्रोसेस जिसका एंड रिज़ल्ट इलेक्शंस होने चाहिए वो रुक जाएगा।
آپ دوبارہ سے وہی ایکسرسائزز ہوتے ہوئے دیکھیں گے جن کا اینڈ رزلٹ کوئی نہیں ہوگا. لوگ شاید جیلوں میں جائیں گے. اس فیصلے سے بہت پہلے سے ہم یہ سن رہے تھے کہ نیب ایک دفعہ پھر ایکٹیویٹ ہونے والا ہے. نیب کا سربراہ فوجی سربراہ لگا دیا گیا تھا. ہمیں صرف یہ نہیں پتا تھا کہ یہ مارکا اس دفعہ بندیال صاحب کے ذریعے سے مارا جائے گا. اور یہ جو پولیٹیکل انجینئرنگ اس دفعہ ہونے جا رہی ہے اس سے کوئی نہیں بچے گا. اس کی ایک وجہ ہے, سپریم کورٹ سے فیصلہ آیا ہے, دا ہائیسٹ کورٹ, اور سب کے خلاف آیا ہے. سابق وزراء اعظم, آپ کے سابق صدر, اس کی جورسڈکشن میں سب آئیں گے. اب وہ سب اپنے مقدمے جیتیں گے کہ وہ اپنی الیکٹورل پالیسیز بنائیں گے اور اپنی انتخابات کی کیمپینز ڈیزائن کریں گے, یا کوئی تھرڈ پارٹی کے پاس جا کے دوبارہ بارگین کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. دس برنگز می ٹو دا پوائنٹ کہ نگران گورنمنٹ اتنی کانفیڈنٹ کیوں نظر آ رہی تھی. میرے سامنے انٹرویو کی ڈیٹیلز موجود ہیں نگران وزیر اعظم کی, جس میں ان کے جوابات میں کوئی سینس ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ ادھر کی بال ادھر پھینک دیتے ہیں اور ادھر کی بال ادھر پھینک دیتے ہیں. فار ایگزامپل, عام انتخابات کب ہوں گے اس کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے. تو اگر نگران وزیر اعظم کے پاس اس کا جواب نہیں ہے تو میرے خیال ہے اور کسی کے پاس بھی نہیں ہو سکتا. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن کرائے, ہماری نہیں ہے. اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ ان سے جب پوچھا گیا کہ صدر مملکت کے خط سے متعلق آپ کی کیا رائے ہے, تو کہتے ہیں انہوں نے تو تجویز دی ہے, کوئی فیصلہ تو نہیں دیا. صدر نے الیکشن کمیشن کو جو تجویز دی ہے اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اس پہ تو وہی جواب دے سکتے ہیں. صدر عارف الوی آئینی طور پہ ملک کے سربراہ ہیں, آپ ان کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اس کا جواب انہوں نے دیا, ان کا تعلق ایک سیاسی جماعت سے بھی تو ہے. سوال گندم جواب چنا. پھر ان سے پوچھا گیا کہ 1 ستمبر کو ایوان صدر میں ملاقات میں آپ شریک نہیں تھے, تو آپ اس خط کے کوئی قانونی پہلو دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, اس کا کوئی قانونی پہلو نہیں ہے. جب تک سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ نہیں آتا ہم اپنا کام جاری رکھیں گے. ہم 1 دن رہیں گے یا 1 مہینہ رہیں گے, جتنا بھی عرصہ رہیں گے قانون کے تحت رہیں گے. قانون کب تک کہتا ہے وہ یہ بھی نہیں جانتے. یہ سارے ایمبیگوس آنسرز اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ہی نوز کہ کنفیس نہیں کرنا, بٹ وی آر ہیئر ٹو اسٹے. اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ. اور ساتھ ہی ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی نگران حکومتوں کو آپ قانونی سمجھتے ہیں؟ انہوں نے کہا بالکل قانونی سمجھتے ہیں. اخلاقی طور پر اگر آپ پہ دباؤ آتا ہے تو آپ قانون کے مطابق فیصلے کریں گے؟ جی بالکل, قانون سازی پارلیمنٹ کا اختیار ہے, قانون کی تشریح عدالتوں کا کام ہے. نیب ترامیم پر عدالتی فیصلہ دیکھ کر نظر ثانی سے متعلق فیصلہ کریں گے. اب آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو بندیال صاحب نے فیصلہ دیا ہے اس کا اصل بینیفیشری کون ہے. اس کے اصل بینیفیشری یہ انٹرم سیٹ اپ ہے. اس انٹرم سیٹ اپ میں فواد حسن فواد, توقیر شاہ, احد چیمہ, سارے وہ لوگ موجود ہیں جو کمپرومائزڈ ہیں. اینڈ وائی آئی سے کمپرومائزڈ؟ ناٹ بیکاز ان کا کسی خاص جماعت سے تعلق ہے, اس لیے کہ نگران میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہونا چاہیے جس کا کسی جماعت سے تعلق ہو. یہ سب لوگ تو بہت واضح طور پہ نون لیگ کی طرف ٹلٹ رکھتے ہیں. سرفراز بگٹی کا ایک بیک گراؤنڈ ہے, وہ باپ پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. خود کاکڑ صاحب, وزیر اعظم صاحب, ایک وقت میں نون لیگ کے اسپوکس پرسن رہ چکے ہیں, ایک وقت میں پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن رہ چکے ہیں. تو یہ جو لیول پلینگ فیلڈ بلاول صاحب مانگ رہے ہیں, ایک تو وہ ہمارے پاس نگران کی شکل میں نہیں آئی, تو پھر مستقل شکل میں تو بہت دور کی بات ہے. اور بلاول صاحب کو بھی اب اس کی ہوش آئی ہے, حالانکہ وہ 16 months مریم نواز شریف کی یہ جو ڈیمانڈ تھی لیول پلینگ فیلڈ کی, اس کے اوپر ایک لفظ نہیں بولے. تو دے آر آل بینیفیشریز آف دا سیم سسٹم. اب یہ سب نیب کے شکنجے میں آئیں گے, اور سوائے اس کے کہ ساری پولیٹیکل فورسز اکٹھی ہوں اور پاکستان میں الیکشنز کی ڈیمانڈ کریں, بہت مشکل ہے کہ اب آپ پاکستان میں اوپن پولیٹیکل ایکٹیویٹی اور الیکشنز ہوتے دیکھیں. نگران گورنمنٹ کی ساری پوسچرنگ یہ ہے کہ دے آر ہیئر ٹو اسٹے, دے آر ہیئر ٹو ٹیک کیئر آف اکانومی, اور ان کی جو پوسچرنگ ہے اور ان کی جو ایکسس ہے وہ آئینی حدود سے باہر نکل چکی ہے. دے آر لیسٹ بادرڈ اباؤٹ اٹ کہ کیا کانسٹیٹیوشنل ہے کیا نہیں ہے. وہ سب کچھ کر رہے ہیں, وہ پرائیویٹائزیشن بھی کر رہے ہیں پی آئی اے کی. ان کو اگر کوئی ایم او یوز سائن کرنے پڑتے ہیں یا ان کو کوئی انٹرنیشنلی لوگوں کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا پڑتا ہے, وہ اسے بھی اپنا مینڈیٹ سمجھتے ہیں. وہ کوئی اسٹرکچر
اسٹرکچرل چینجز لانا چاہتے ہیں تو انہوں نے ایکنک کے ذریعے سے وہ بھی انشور کیا ہے کہ ہم کر سکیں گے، جس کو چاہیں گے ترقیاتی فنڈز دیں گے، جس کو چاہیں گے نہیں دیں گے. FBR میں کیا کرنا ہے، IMF کو کیسے خوش رکھنا ہے، ایوری تھنگ از ویل ٹیکن کیئر آف. سو بندیال صاحب تھینک یو ویری مچ. آپ نے جاتے جاتے ہمیں جب نیب بنی تھی مشرف صاحب کے دور میں، اس دور میں دھکیل دیا ہے. تھینک یو ویری مچ ٹو دا PDM گورنمنٹ جس نے صرف اپنے کیسز ختم کرائے، باقی نیب کو اسی طرح چھوڑا تاکہ وہ اپنے دشمنوں کے پیچھے جا سکے، PTI کو پکڑ سکے. اور بھی جن لوگوں کو، زرداری صاحب بھی ایونچولی تو کمپیٹیٹر ہی ہیں، وہ تو صرف 16 منتھس کا ارینجمنٹ تھا جس میں اکٹھے بیٹھے تھے. تو PDM گورنمنٹ، مسلم لیگ نون، تھینک یو ویری مچ. آپ لوگ سوچ رہے تھے، سمجھ رہے تھے کہ بس شہباز شریف اور ان کی فیملی کے کیسز ختم کرا دیں، کوئی ٹاپ 40 جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کے کیسز ختم کرا دیں، باقی نیب کو رہنے دیں. یہ رہنا چاہیے کیونکہ یہ کام آتا ہے جب اپنے دشمن کے خلاف استعمال ہونا ہوتا ہے. اب یہ واپس آپ پہ استعمال ہوگا، اور یہ واپس آپ پہ استعمال ہوگا. آئرنی یہ نہیں ہے، آئرنی یہ ہے کہ پولیٹیکل سیٹ اپ ڈسٹرپٹ ہوگا، لوگوں تک ریلیف نہیں پہنچے گا، پالیسیز سیاسی لوگ مینڈیٹ لے کے نہیں بنا سکیں گے، اور یہ ساری ذمہ داری سراسر اگر آتی ہے تو PDM اور پیپلز پارٹی پہ آتی ہے، جو اب جتنا مرضی شور مچا لیں کہ الیکشنز کرائیں، ڈیٹ دیں، لیکن جب ان کے پاس ٹائم تھا کہ وہ ایسا ایک سیٹ اپ نیب جیسا جو کہ یوز ہوتا ہے فار پولیٹیکل انجینئرنگ اینڈ بلیک میلنگ، اس کو ختم کریں، تو انہوں نے اس کو ختم نہیں کیا. I'll see you tomorrow.